टेम्पर के घर नहीं होता नहीं ये तो गर्म इलाके के हैं ना ट्रायल भी सऊदी अरब के सरसु वाह माकुला सुबह ये संगत है उस तरह चक्कर जरूर चाली डिप्पर से नहीं نو ډیر ډیر تا نو راځي هلته ولې اډګړم تک پډک انیب سے کون سا جگہ ہے میرا مراد جمالی میں پھر کون سا بازار ہے کون سا جگہ ہے ٹھیک نہیں اب ویڈیو شارٹ در جوڑو ہم پتہ ہے کل بازار کرائے ہاں اس در امراد جمالی شارٹ ہاں کچھ کے پتہ ہے کرے مانا کرونا در مانا ها ها ڈیر امراد جمالی کا وہ چوک جس پہ ہر طرف سے اللہ لکھا ہوا نظر آتا ہے چاروں طرف سے ایسا بنایا گیا ہے کہ جیسے اللہ لکھا ہوا ہو نصیر آباد الہدا مسجد ڈیر امراد جمالی جماعت اسلامی کا مرکز ہے اور الہدا پبلک سکول ہے اس طرف جو کہ ایک اچھا سکول ہے نصیر آباد کا Yeah.
ہاں تو یہ